की जुल्फों की बात की, सरकार की जुल्फों के वो शेर आप बार बार सुनते रहे, पैसा कुर्बान कर दिया सारे के सारा जो व्यापार के लिए आप पैसा दे। शहरदा सरकार का उससे पाक है और लखनऊ की मुकद्दस जमीन पर आपका आस्थाना मुबारक है और आपको 116 साल हो गए, क्योंकि मालूम होना चाहिए हम लोग क्यों हाजिर हुए। ये सजाया गया, सब लोग हाजिर हैं, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह एक अल्लाह के महबूब बंदे की यादगार है, अल्लाह के महबूब बंदे का उर्स है और उन्हीं की महफिल में हम लोग हाजिर हैं। और शहरदा सरकार औलाद गौसे आज़म चिरागे ख़ानदान अहले बैत मुफ्ती आज़म बांग्लादेश सैयदना व मुर्शिदना अब्दुल हई सरकार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आप मुरीद और खलीफा थे। और मुरीद होने से पहले आप हिंदुस्तान की फौज के कमांडर थे, हिंदुस्तान की फौज के कमांडर, और आपके छोटे भाई सैयदना इनायत बिया सरकार जो बाद में आपके साहिब सज्जादा बने, आप एसडीएम थे। क्या बात, आप एसडीएम थे। जैसे कोई ये ना समझे तो होता नहीं है कि आदमी का काम धाम नहीं निकला बाबा बन जाता। हाँ क्या बात, जैसे बहुत दुनिया कमाने बहुत कोशिश करी, बात बनी नहीं पाई, हमने कहा अल्लाह अल्लाह करते हैं यार, कुछ वो नहीं मामला नहीं। इन अल्लाह वालों ने हुकूमत को, पैसे को, दौलत को ठोकर मार के बने, इन्होंने ठोकर मारी है तब चीजों को मर्तबा हासिल हुई। किचौजा शरीफ की आस्थाना वहाँ पे आपका सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर सिन्नानी आप इस सिन्नान के बादशाह थे। बादशाह को ठोकर मारी, पैरों से रौंदा और मुस्तफा की गुलामी और मुस्तफा के मिशन को आगे बढ़ाया। इससे मैंने देखा ये कुछ नहीं होने का, यार क्या करें, करते हैं बहुत से तारीफ करना शुरू कर दीजिए। ऐसा नहीं, इन लोगों ने सब कुछ तर्क करने के बाद ऐशो आराम को, ये लोग तो शहजाद है, आप हिस्ट्री पढ़ें, इनके दादा परदादा की बहुत जमीन जायदाद डाले, नवाबी खानदान से हमारे ख्वाजा आज़म सरकार सैकड़ों एकड़ आपकी जमीन, और आप अपने माँ बाप के इकलौते बेटे, बहुत दुआओं के बाद आप पैदा हुए। तो आप जब फकीर की तरफ आपका रुझान हुआ, जब आपका दिल इधर मायल हुआ, तब वालिद मोहतरम परेशान हुए कि ये शुरुआत की बात थी जब उनकी उम्र मेरी उम्र के बराबर तक, ये मुझसे भी कम। तब वालिद मोहतरम ने सोचा ये कहाँ चक्कर में पड़ गए, ये पीर फकीरों के चक्कर में पड़ गए, हमारा अकेला बेटा है, कारोबार करे, पैसा है, जमीन है, अपने आराम से रहें, तो ऐशो आराम से पता नहीं कहा ये किसी काम से जाते हैं। कहा जा बेटा इतना आप कारोबार था बहुत बड़ा, कपड़े का काम था, कहा कि जाओ बेटा दिल्ली जाओ, सोचा कि आप थोड़े जवानों में इनसे इन्हें थोड़ा रास्ता दिखाएगा कैसे क्या होता है। तो बहुत सारा रुपए लेकर के भेजा के जाओ दिल्ली से सामान ले आना, और आ जाकर आप पहुंचे, दिल्ली जाना था मार्केट में, अब पहुंच गए महबूब इलाही के आस्थाने, पहुंच गए निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के आस्थाने, और आस्थाने पे पहुंचे और सारा पैसा किसी कपाल ने सरकार दो आलम की जुल्फों की बात की, सरकार की जुल्फों के वो शेर आप बार बार सुनते रहे, पैसा कुर्बान कर दिया सारे के सारा जो व्यापार के लिए आप पैसा ले गए थे सब खत्म कर दिया। खत्म करके जब घर वापस लौटे तो वालिद मोहतरम का डर खौफ था, तो आप छत के ऊपर चले गए। छत के ऊपर घर में मुलाकात सारी सलाम कर छत पे, और सोचा कि डांट पड़ेगी, लेकिन जब अल्लाह ताला रास्ते बनाता तो सब आसान कर देता। आपके वालिद का दिल मोम, कहा कि बेटा कोई बात नहीं, तुमने कहीं गलत जगह नहीं लगाया, तुमने अल्लाह रसूल के नाम पे कुर्बान किया। ये औलिया अल्लाह की शान है कि जिन्होंने सब कुछ कुर्बान करके इस चीज को सरकार की गुलामी। तो मैं बात कर रहा था शहरदा सरकार की। आप हिंदुस्तान की फौजी कमांडर, उसमें हिंदुस्तान में ब्रिटिश हुकूमत थी, देश आज़ाद नहीं हुआ था, देश को आज़ाद हुए 76 साल हो गए, और आपका उर्स 116वां है। उस वक्त अंग्रेजी हुकूमत थी, अंग्रेजी हुकूमत में आप हिंदुस्तान की फौजी कमांडर थे, और बहुत आप लहीम शहीम, बहुत कदकाठी बहुत आपकी थी। जो भी आज भी जो आपके खानदान के हैं, काफी उनकी कदकाठी बहुत है। मेरी लंबाई बहुत है, मैं घंटा नहीं हूँ, लेकिन मैं लखनऊ शरीफ में भी गया था, तो इस वक्त जो साहिब सज्जादा है सबाहत नहीं है सरकार। जब मैंने उनसे मुलाकात की तो मैं ऐसे ऊपर देख के बात करना पड़ा, ऐसे तो अब उनका क्या नाम होगा, वो तो फौजी कमांडर थे, वर्दी वगैरह भी आप करते। तो एक बार सैयदना अब्दुल हई सरकार लखनऊ शरीफ आप आए, आपके वालिद मोहतरम अब्दुल हई सरकार के मुरीद थे,
تو آپ جب لکھنؤ میں تشریف لائے، تشریف لانے کے بعد آپ نیچے کے روم میں آپ ٹھہرے اور اوپر کے روم میں شہزادہ سرکار تھا. اس سمے مرید نہیں ہوئے تھے آپ. جی ہاں. جب ٹھہرے وہاں پر تب صبح کے ٹائم آپ کی عادت تھی کہ نماز کے بعد آپ ورزش کیا کرتے. فوجی کمانڈر تھے وہ، دبلے پتلے آدمی کام تھوڑی ہے، انسان کو فٹ رکھنے کے لیے، اور آج یہ ہم لوگوں کو کرنا چاہیے. آپ کرتے رہے. ایسی ورزش آپ کر رہے تھے کہ مکان میں لغزش پیدا ہو رہی تھی. مکان میں لغزش پیدا ہو رہی تھی. آپ جب ٹھنڈ بیٹھتے رہے تو مکان ہلنے لگا. تو سیدنا عبداللہ سرکار نے پوچھا کہ کون ہے اوپر؟ تو کسی نے بتایا کہ حضور نام بتایا. تو آپ نے سوچا کہ جو دنیا میں اتنا تیز ہے وہ دین میں کتنا تیز ہوگا. سست آدمی نہ دنیا دار ہوتا نہ دیندار ہوتا. بے شک حق ہے. نہ وہ اپنا کام کرے نہ نماز پڑھے. تو آپ نے من میں سوچا کہ یہ دنیا میں اتنا تیز ہے، اگر یہ دین کی راہ پہ پڑ جائے تو کتنا تیز ہوگا. تب آپ نے سرکار کی سنت پہ عمل کیا اور آپ نے دعا مانگی کہ یا اللہ ان کو ہمیں دے دے. ہر کوئی مرید ہوتا ہے، شہزادہ سرکار اپنے پیر مرشد کی مراد تھی. آپ نے دعا مانگی کہ یا اللہ ان کو ہمیں دے دے. جب دعا مانگی تھی اللہ کے ولی کے منہ سے بات نکلی تھی، اللہ نے ترنت اس کو قبول کر لیا. قبول کرنے کے بعد آپ کا مزاج بدل گیا اور صبح آپ نے آئے اور آپ نے اس سے پہلے ملاقات کرتے تھے لیکن توجہ نہیں دیتے تھے. پھر آپ نے خاص توجہ کی اور ملاقات کی آپ نے. تو آپ نے فرمایا کہ تم چاٹگام آنا. چاٹگام میں مزار ہے عبداللہ سرکار کا بنگلہ دیش میں. کہا کہ وہاں پہ تم آنا. کہا وہاں تم کو مرید کریں. پھر آپ کو مرید کیا. مرید کرنے کے بعد بہت جلد جو طریقت اور حقیقت اور معرفت کی جو منزلیں ہیں، آپ کی اپنی کوشش اور پیر مرشد کی نگاہ خاص میں بہت جلدی آپ کا سب کچھ ہو گیا اور پیر مرشد سے پہلے آپ کا انتقال ہو گیا. اتنی کم عمر میں آپ نے بہت کچھ حاصل کیا. پھر آپ کی خلافت وغیرہ دی گئی. ایک بار آپ جا رہے تھے، ایک بار کسی مرید نے آپ کی دعوت کی تو خانقاہ عالیہ سے آج جب تشریف لے گئے تو زمانے میں لالٹین چلتی رہی. تو لالٹین لے کر کے آپ جا رہے، راستے میں تیل ختم ہو گیا. راستے میں جو اس کے اندر پڑتا ہے مٹی کا تیل یا ڈیزل جو بھی، وہ ختم ہو گیا. ختم ہونے کے بعد مرید نے کہا کہ سرکار اس کا یہ تیل ختم ہو گیا، کیا کریں؟ تو لکھنؤ میں یمنا ندی ہے، شاید یمنا ندی. تو آپ نے فرمایا کہ ختم ہو گیا تو کیا ہوا، پریشانی کی ضرورت تھوڑی ہے، یمنا میں سے بھر لو. تو یمنا میں تو پانی چل رہا ہے، فرمایا کہ یمنا میں سے بھر لو. اب مرید کی عقیدت دیکھیں. آج ہم جیسے مرید ہوتے نالائق نکمے تو کہتے حضور پانی ہے وہ تو، لیکن نہیں، وہ رضائے یار دیکھتے یار کی رضا کیا ہے. لوٹ کے جواب نہیں دیا آپ نے. مرید نے یہ نہیں کہا کہ حضور یہ پانی ہے، وہ جانتا ہے کہ پانی ہے لیکن حکم ہے کہ بھر لو. جب بھرا اور جب ماچس لگائے تو پانی بھی چلنے لگا. یہ اولیاء اللہ کی شان ہے کہ جہاں پہ وگیان تمام جہاں فیل ہو جائے وہاں پہ اللہ والوں کی طاقت کا اسٹارٹنگ ہوتی ہے. پوری پھر اس کے اندر لکھا ہے کتاب کے اندر میں نے پڑھا، پھر وہ کئی دن تک وہ جلتا راشن رہی. کئی دن تک وہ تو پانی سے روشنی ہوئی، پانی سے روشنی ہوئی. یہ سبحان اللہ ہے اللہ والوں کی. اور بے شمار آپ ہی کرامات ہیں. ایک بار آپ کا کسی نے امتحان دیا، قبرستان میں آپ زیادہ تر رہا کرتے تھے، بے شک. تو کسی نے امتحان دیا کہ دیکھیں کہ یہ سچے ہیں کہ یہ جھوٹ ہیں. امتحان دینا بھی غلط ہے. امتحان دینے والے ہم کون ہوتے ہیں؟ اللہ جانے اس کا رسول جانے. جس کے ایسے اعمال ہیں ویسا ہوگا تو بھرے گا. لیکن کچھ شرارتی لوگوں نے آپ کا امتحان دیا اور ایک مردے آدمی کو لے کر کے آئے. مردہ آدمی کو لایا، زندہ تھا، زندہ آدمی کو مردہ بنا کر کے لایا. مردہ بنا کر کے لائے اور کہا کہ اس کی نماز پڑھاؤ. تو آپ نے فرمایا کہ زندے کی پڑھانا ہے یا مردے کی پڑھانا ہے؟ تو کہا کہ نماز تو مردے کی ہوتی ہے. تو پھر آپ نے نماز پڑھائی. جب پڑھائے تو پھر وہ مردہ ہی ہو گیا. ایسا واقعہ کسی اور بزرگ کا ہی میں نے سنا ہے، پھر وہ مردہ ہی ہو گیا. تو یہ اللہ والا کی شان ہے. سرکار نے حدیث، میرے آقا کی حدیث ہے، اللہ فرماتا ہے من عاد لی ولیا فقد ذنبه بالحرب، کہ جس نے میرے ولی سے دشمنی کی میں اسے جنگ کا چیلنج کرتا ہوں. جو اللہ کے محبوب بندوں سے پنگا لیتا ہے
ان کے ساتھ جنگ کرتا ہے، حقیقت میں وہ ان سے جنگ نہیں کرتا۔ اگر کوئی سرکار غوث اعظم سے جنگ کرتا ہے، غریب النواز سے جنگ کرتا ہے، محبوب الہی سے جنگ کرتا ہے، صابر پاک سے اگر ٹکر لیتا ہے، نادان تو ان سے ٹکر نہیں لے رہے بلکہ تو اللہ سے ٹکر لے رہا ہے۔ بے شک اللہ کے محبوب بندوں سے ٹکر لینا، ان کی شان میں گستاخی کرنا، یہ وہ عمل ہے جو سارے کے سارا معاملہ خراب کر دیتا ہے۔ اللہ کے محبوب ان کی گستاخی، اللہ کے جو حضور کے صحابہ کرام ان کی گستاخی، اہل بیت کی گستاخی، اولیاء اللہ کی گستاخی، بے شک اگر یہ جس کے اندر حرکتیں موجود ہو جاتی ہیں اس کا کوئی بھی عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا۔ حدیث پاک کے اندر بے شک سچ ہے۔ ایک حدیث پاک ہے